नाज़रीन ग्रामी, कुर्ब क़यामत की अलामात कुबरा में से एक अलामत इमाम महदी का ज़हूर भी है, जो रिवायात के मुताबिक एक मुकर्रब और बरगज़ीदा मुसलमान हस्ती होंगे और पूरी दुनिया के मुसलमानों की क़यादत करेंगे। कुर्र अर्ज़ पर बसने वाले तमाम मुसलमान उन्हें अपना निजात दहिंदा समझते हैं और शऊरी और लाशऊरी तौर पर इनकी आमद के मुंतज़िर भी रहते हैं। दूसरी जानिब ये भी एक हकीकत है कि मुस्लिम कौम दीगर अक़वाम की निस्बत थोड़ी सादा लो और जदीद टेक्नोलॉजी से कम वाकिफ़ साबित हुई है। हम मुसलमान दीन से मुतल्लिक किसी बात को इल्म व अकल से ज्यादा अकीदत की कसौटी पर परखते हैं और बसा औकात ये हद से बड़ी हुई अकीदत हमारे लिए परेशानी और मुश्किलात का बायस भी बन जाती है। मुस्लिम कौम की इसी सादा लोही जदीद टेक्नोलॉजी से नाआशनाई और दीनी मामलात में अंधी अकीदत और तकलीद ने हमेशा दुश्मनाने इस्लाम और फितना परवरों को हमें मजहब के नाम पर चूना लगाने का मौका दिया और दीन दुश्मन कुव्वतों का कोई ना कोई कारिंदा उठकर कभी इमाम महदी तो कभी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जैसी जलीलुल कदर हस्ती होने का झूठा दावा करता रहता है। ऐसा ही एक वाकया सन 1970 में उस वक्त पेश आया जब इंडोनेशियन खातून ज़ोहरा फोना ने हजरत इमाम महदी अलैहिस्सलाम की वालदा होने का दावा कर दिया। उसका कहना था कि उसके बतन में मौजूद बच्चा दरअसल पूरी उम्मत मुस्लिमा के मुस्तकबिल के लीडर इमाम महदी है। अपने इस दावे का वो ये सबूत पेश करती कि ये बच्चा उसके रहम में अजान देता है और तिलावत कुरान करता है और इसकी अजान और तिलावत करने की आवाज उसके पेट के करीब कान रखकर सुनी जा सकती है। आनन फानन ये खबर पूरे मुल्क में फैल गई और बड़ी तादाद में लोग इस खातून की ज़ियारत करने और इसके पेट से कान लगाकर मुबैना इमाम महदी की आजान और तिलावत सुनने आने लगे। होते होते ये खबर इंडोनेशिया के हुकाम बाला तक भी पहुंची। उस वक्त इंडोनेशिया में सदर सुहार्तु की हुकूमत थी। होना तो ये चाहिए था कि हुकूमती ज़राए इस मामले की अच्छी तरह जांच पड़ताल करते, क्योंकि ये पूरी मुस्लिम दुनिया के साथ साथ खुद इंडोनेशिया की भी इज्जत और साख का सवाल। मगर उनका रवैया भी आम आवाम से मुख्तलिफ न था। सबसे पहले तो इंडोनेशिया के नायब सदर आदम मालिक ने ज़ोहरा को अपने यहाँ मदऊ किया और इमाम महदी की आज़ान सुनी। और हद ये हुई कि इंडोनेशिया के वजीर मजहबी अमूर मोहम्मद डिचलन ने उस खातून से मुलाकात के बाद फतवा दे दिया कि जिस तरह हजरत इमाम शाफी का 3 साल तक रहम मादर में रहने का मौजज़ा रूनुमा हुआ था, उसी तरह इमाम महदी का अपनी वालदा के पेट में आजान देना भी दौरे हाजिर का मुआवजा है। वजारत मजहब की इस तस्दीक के बाद ज़ोहरा खातून से मुलाकात के लिए इंडोनेशियन हुकाम का तांता बन गया। हता कि सदर सुहार्तु और खातून अव्वल ने भी ज़ोहरा से मुलाकात का शर्फ हासिल किया। अब तक ये खबर पूरी दुनिया तक फैल चुकी थी और सारा आलम इस्लाम खुशियां मना रहा था कि बस हमारे मसाइब और जवाल के खात्मे का वक्त करीब आन पहुंचा है। बहुत जल्द इमाम महदी इस दुनिया में तशरीफ लाकर दुश्मनाने दीन की सरकोबी करेंगे और उम्मत मुस्लिमा को उसका खोया हुआ अरूज वापस दिलाएंगे। इसके बाद ज़ोहरा फोना ने बहुत से मुस्लिम ममालिक की जानिब से दावत मिलने पर वहां के दौरे किए और अवाम में खूब मकबूलियत हासिल की, हत्ता कि उसे मरियम सानी तक का खिताब दे दिया गया। इन हालात में पाकिस्तान हजरत इमाम महदी की फ़ैज़ व बरक़ात समेटने से भला कैसे पीछे रह जाता। उस वक्त याहिया खान मुल्क के सरबराह थे, सो हुकूमत पाकिस्तान ने भी अकीदत और न्याजमंदी से सरशार होकर ज़ोहरा साहिबा को दौरे पाकिस्तान की दावत दे दी, ताकि यहाँ के अवाम गुर्बत और महंगाई और अमन व अमान जैसे गुमराह कुन और फजूल मामलात से हटकर कुछ अखरवी जिंदगी की भी फिक्र करें। जैसे ही ज़ोहरा खातून पाकिस्तान तशरीफ लाई तो सबसे पहले जय्यद उलमा का एक वफद उनसे मुलाकात करने और ये तस्दीक करने पहुंचा कि क्या वो बच्चा हकीकत में इमाम महदी है भी या नहीं। लिहाजा मौलाना औकाड़वी और मौलाना एहतिशामुल हक थानवी ने बजाते खुद खातून के पेट के करीब कान लगाकर आजान सुनने के बाद ये तस्दीक कर दी कि खातून सच फरमा रही हैं और इनके बदन में इमाम महदी ही परवरिश पा रहे हैं। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, आज से 50 साल कबल के उस दौर में टेक्नोलॉजी इतनी जदीद नहीं थी। लोगों के पास बड़े बड़े डिब्बानुमा रेडियो और तवे के साइज के ग्रामोफोन ही हुआ करते थे। हत्ता कि टीवी सिर्फ चंद एक अमीर और मॉडर्न घरानों में होता था। टेप रिकॉर्डर भी बड़े साइज का होता था जो कोई ही इस्तेमाल करता था और अवाम की अक्सरियत को तो इन चीज़ों का पता भी नहीं था। दुनिया के निहायत तरक्की याफ्ता ममालिक में लोगों के पास मिनी कैसेट प्लेयर या वॉकमैन हुआ करते थे, जिनका पाकिस्तान जैसे मुल्क में तसव्वुर भी नहीं था। और ये मिनी प्लेयर उस दौर की इस कदर जदीद ईजाद थे कि इनको साइंस फिक्शन फिल्मों में जासूसी के हैरत अंगेज डिवाइस के तौर पर दिखाया जाता था। लिहाजा उस खातून ज़ोहरा फोना ने भी कोई मिनी प्लेयर ही टांगों में चिपका कर छुपा रखा था। सो इस मामले में हम अपने उलमा कराम को बहुत ज्यादा कसूरवार नहीं ठहरा सकते, क्योंकि एक तो वो इतनी एडवांस साइंसी ईजाद से कोई वाकफियत नहीं रखते थे,
دوسرے گانے بجانے والے شیطانی باجوں یعنی ٹی وی، ریڈیو، ٹیپ ریکارڈر وغیرہ سے تو ویسے ہی ان کا کوئی واسطہ نہ تھا۔ ان کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ ان میں سے کسی چیز کو اس انداز میں بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، لہٰذا انہوں نے اپنی طرف سے تو ظاہری حقائق کو دیکھ کر ہی اس خاتون کی تصدیق کی تھی، جس کے بعد پاکستانی اخبارات نے زہرہ فونا کو خوب کوریج دی۔ کراچی میں اسے سرکاری پروٹوکول دیا گیا۔ دراصل امام مہدی کی آمد کی خبر اس قدر مسرور کن تھی کہ سبھی کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں سلب ہو چکی تھی، اس لیے مزید تحقیق و تفتیش کو ضروری نہ سمجھا گیا، اور ضعیف الاعتقادی اور جہالت نے عقل و ذہن پر پردے ڈال دیے تھے۔ یوں بھی وہ خاتون جس نے اپنے ملک کے صدر اور دینی علماء کو بے وقوف بنا لیا تھا، اس کے دھوکے اور فراڈ کے سامنے پاکستان کی سیدھی سادی عوام کس کھیت کی مولی تھے۔ پھر دنیا نے وہ منظر دیکھا کہ کراچی کی 5 لاکھ سے زائد عوام اور تمام مسلک اور فرقوں کے نامی گرامی علماء کرام نے غیر شرعی طور پر زہرہ کی امامت میں نماز جمعہ ادا کی۔ غیر شرعی اس لیے کہ اسلام میں عورت کا مردوں کی نماز باجماعت کی امامت کرنا ممنوع ہے۔ زہرہ نامی وہ خاتون مسجد میں سب سے اگلی صف میں قبلہ رو ہو کر بیٹھ گئی اور اس کے ٹانگوں کے درمیان مائک رکھا گیا، جس کے ذریعے تمام نمازیوں نے حضرت مہدی کی آذان سنی اور پھر ان کی اقتدا میں نماز ادا کی گئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ کسی نے بھی یہ بات سوچنے کی زحمت گوارا نہ کی کہ اگر وہ خاتون نعوذ باللہ حضرت امام مہدی کی والدہ ہے تو بھی حضرت امام مہدی کی امامت میں نماز ادا کرنے کے لیے کم از کم ان کے پیدا ہونے اور ہوش سنبھالنے کا ہی کچھ سال انتظار کر لیا جائے۔ اتنے عقیدتوں بھرے ماحول میں کچھ لوگ ایسے بھی تھے جن کی سائنسی چھٹی حس اس سارے منظر کو اتنی آسانی سے ماننے کو تیار نہ تھی، لہٰذا انہوں نے صورتحال کی تہ تک پہنچنے کا ارادہ کر لیا۔ چنانچہ کراچی کی ڈاؤ میڈیکل یونیورسٹی اور سندھ میڈیکل کالج کی طالبات کے ایک گروہ نے زہرہ سے ملنے کی خواہش کا اظہار کیا۔ ان طالبات کی اس سے ملاقات کرنے کی بار بار کوششوں کے باوجود زہرہ انہیں ہر دفعہ چکمہ دے کر نکل جاتی۔ آخر ایک دن وہ طالبات زہرہ کو قابو کر کے اس کا تفصیلی معائنہ کرنے میں کامیاب ہو گئی اور انہوں نے اس کی ٹانگوں کے ساتھ چپکایا گیا منی پلیئر برآمد کر لیا، جس سے آذان اور تلاوت کی ریکارڈنگ سنا کر وہ لوگوں کے سامنے امام مہدی کی والدہ ہونے کا جھوٹا دعویٰ کرتی تھی۔ اس سے پہلے کہ زہرہ کے خلاف کوئی کارروائی ہوتی، وہ نوسر باز عورت فوری طور پر خفیہ طریقے سے پہلے بھارت اور پھر وہاں سے انڈونیشیا فرار ہو گئی۔ بعد میں زہرہ اور اس کے شوہر کو انڈونیشیا میں گرفتار کر لیا گیا اور ان دونوں نے اعتراف کیا کہ انہوں نے یہ سب ڈرامے بازی دولت اور شہرت حاصل کرنے کے لیے کی تھی۔ مزید تحقیق پر یہ بھی پتہ چلا کہ در حقیقت اسلام دشمن قوتوں کی ایک خفیہ سازش تھی جس کے تحت وہ مسلمانوں کو بے وقوف بنا کر انہیں گمراہ کرنا چاہتے تھے، اور یہ دونوں میاں بیوی ان کے اعلی کار بن کر پوری دنیا میں مسلمانوں کی جگ ہنسائی کا باعث بن گئے۔ اس سارے فراڈ کا ڈراپ سین تو ہو گیا، مگر لوگ آج بھی اس واقعے کو یاد کر کے مسلمانوں کا خوب مذاق اڑاتے ہیں۔ ناظرین گرامی، اس واقعے سے ہمیں 2 سبق ملتے ہیں۔ پہلا یہ کہ کسی بھی خبر یا بات کی اچھی طرح جانچ پرکھ کیے بغیر اس کی تصدیق کرنا یا اسے آگے سے آگے پھیلانا کس قدر سبکی اور شرمندگی اور بعض اوقات نقصان کا باعث ہو سکتا ہے۔ اس سلسلے میں تو قرآنی تعلیمات بھی بالکل واضح ہیں۔ سورہ حجرات کی آیت نمبر 49 میں اسی چیز کا شعور اجاگر کیا گیا ہے۔ فرمان الہی ہے کہ اے ایمان والو، اگر کوئی فاسق تمہارے پاس کوئی خبر لائے تو تم اس کی اچھی طرح تحقیق کر لیا کرو، ورنہ ایسا نہ ہو کہ انجانے میں تم کسی قوم کو نقصان پہنچا دو، پھر تمہیں اپنے کیے پر پچھتانا پڑے۔ پھر ایک حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بھی فرمایا گیا کہ آدمی کے جھوٹا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ ہر سنی سنائی بات آگے پھیلا دے۔ اب اگر اتنے واضح دینی احکامات کو بھی نظر انداز کر دیا جائے تو نتیجہ رسوائی اور جگ ہنسائی کی صورت میں ہی نکلے گا۔ پیارے دوستو، دوسرا سبق ہمیں یہ ملتا ہے کہ مسلمانوں اور خاص طور پر علماء کرام کو دینی علوم کے ساتھ ساتھ جدید سائنسی نظریات کا بھی علم ہونا چاہیے، اور انہیں دور حاضر کی ٹیکنالوجی اور ایجادات سے نہ صرف آگاہی ہونی چاہیے بلکہ ان کے استعمال کی پوری مہارت بھی حاصل ہونی چاہیے، تاکہ کوئی اس جدید ٹیکنالوجی کی آڑ میں کسی دینی معاملے میں عوام الناس کو بے وقوف نہ بنا سکے۔ امام مہدی کے ظہور کا اصل وقت کسی کو بھی معلوم نہیں، مگر روایات کے مطابق وہ وقت مسلم امہ کے لیے بڑا کٹھن اور آزمائشوں سے بھرپور ہوگا۔ آپ کے والد گرامی نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی نسل سے تعلق رکھتے ہوں گے، اور والدہ ماجدہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی نسل سے تعلق رکھتی ہوں گی۔ آپ کا اسم مبارک محمد یا احمد ہوگا۔ والد کا نام عبداللہ اور والدہ کا نام بعض روایات میں آمنہ بتایا جاتا ہے۔
مہدی آپ کا نام نہیں بلکہ لقب ہے جس کے معنی ہے ہدایت یافتہ۔ آپ عام انسانوں کی طرح ہی پیدا ہوں گے اور آپ کو خود بھی اپنے مہدی ہونے کے بارے میں کچھ علم نہیں ہوگا۔ 40 سال کی عمر میں لوگوں کی آپ کی خوبیوں اور قائدانہ صلاحیتوں کا ادراک ہوگا اور وہ آپ سے مسلمانوں کی قیادت سنبھالنے کی منتیں کریں گے، جبکہ آپ اس سے بچنے کی کوشش کریں گے، مگر بار بار کے اصرار پر قیادت کے لیے راضی ہو جائیں گے۔ دراصل سچے اور جھوٹے مہدی میں بنیادی فرق بھی یہی ہے کہ جھوٹا مہدی خود اپنے مہدی ہونے کا دعویٰ کرتا ہے۔ ہماری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ امت مسلمہ کو ہر طرح کے فتنوں سے بچائے رکھے اور عقل سلیم کی روشنی عطا کرتے ہوئے ہمیں راہ حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔